کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں آئیے مل کر بابا زکریا سرکار کی بارگاہ میں ندائے درود و سلام صلی اللہ علیہ یا رسول صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا غم حبيب کو سینے میں پال رکھا ہے یہی نجات کا نکال رکھا ہے تیری مثال یا رسول اللہ تیری مثال زمانے میں ہو نہیں سکتی میرے خدا نے تجھے بے مثال رکھا دستگیر ملی میرا حضور نے کتنا خیال رکھا ہے پڑھئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بہت سینئر ثنا صاحب الحاج یوسف احمد صاحب تشریف فرما ہے اور میری عادت ہے کہ میں اپنے پڑھے ہوئے انشاءاللہ کلام کوشش کروں گا جو جو مجھے سنا ہے کہ یہاں بہت پسند کی جاتے ہیں اسی میں سے انشاءاللہ وقت کے اندر رہتے ہوئے لیکن پہلا کلام اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا دو اشعار رسول نعمت کے لیے ہو سکے تو مل کے پڑھ لیجئے عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کہہ دو سبحان اللہ عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی جسے دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی حضور فرماتے ہیں انما انا قاسم واللہ یوتی اللہ عزت کی بر اینا عزت ڈسٹریبیوٹر پتا چلا جو کچھ ملتا ہے رب دیتا ہے پر دلانا میرے حضور اب جس جس کو ملتا ہے وہ ہی کہے گا لا مراتب عیش جس کو جو ملا جتنا ملا جو کچھ ملا کہہ دو سبحان اللہ لا مراتب عیش جس کو جو ملا ان سے ملا کیونکہ پٹتی ہے رسول ایسے ہی اگر عقیدہ ہے تو دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہو پٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی
کے بولو ہم رسول اللہ کے بولو ہم رسول اللہ کے میں مسافر ہوں دعا بھی کروں گا انشاءاللہ جو ہاتھ نیچے ہیں وہ بھی اٹھا لیں سرکار کا کھاتے ہو تو سرکار کا گاؤ ہم رسول اللہ کے بولو ہم رسول اللہ کے جنت رسول